ونؤمن بالملائكة والنبيين والكتاب والكتب المنزلة على المرسلين ونشهد أنهم كانوا على الحق المبين۔ مسلمانوں کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ رب العزت نے جتنے ملائکے فرشتے پیدا کیے ہیں وہ سب ہم مانتے ہیں، تسلیم کرتے ہیں۔ والنبیین، اور اس طرح سے اللہ رب العزت کے پیغمبر، رسول، سب پر ہم ایمان رکھتے ہیں۔ والکتب المنزلۃ علی المرسلین، اور انبیاء پر، رسول پر جو کتابیں نازل کی گئی ہے اس پر، ان پر بھی ایمان رکھتے ہیں۔ ونشہد انہم کانوا علی الحق المبین، اور اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ وہ سب صریح حق پر تھے، واضح حق پر تھے۔ مسلمانوں کا یہ عقیدہ ہے، وہ تسلیم کرتے کہ فرشتے حق ہیں، ثابت ہے اور ان کا وجود ہے۔ بعض لوگ تو فرشتوں کا انکار کرتے ہیں کہ جو چیز نظر نہیں آتی وہ ہم تسلیم نہیں کریں گے۔ ویسے تو بہت ساری چیزیں نظر آتی، آکسیجن نظر نہیں آتی، بہت ساری چیزیں ہمیں نظر نہیں آتی نا، تو کیا پھر انکار بھی کریں گے؟ کسی چیز کا نظر نہ آنا یہ اس کے عدم وجود کو مستلزم نہیں ہے۔ بعض چیزیں تو نظر نہیں آتی، دیکھنے میں نہیں آتی، دکھتی نہیں ہے، لیکن ماننا تو ہوتا ہے۔ اس طرح سے بعض لوگ وہ نہیں مانتے کہ جنات کا کوئی وجود ہے، آسمان کا کوئی وجود ہے۔ وہ کہتے کہ بس آسمانی جو پر نیلا سا رنگ نظر آتے، صرف دور ہونے کی وجہ سے نیلا رنگ ہے، اور نہ آسمان کو کوئی وجود نہیں۔ نعوذ باللہ، حالانکہ آسمان کا وجود ہے، قرآن کریم سے ثابت ہے۔ اور اسی طرح سے بعض لوگ کہتے کہ فرشتوں کا کوئی وجود نہیں کیونکہ نظر نہیں آتے، اور اس طرح سے ہم نے تو کبھی چھو نہیں، محسوس نہیں کیا، اس لیے ہم نہیں مانیں گے۔ بعض لوگ کہتے ہیں اسی طرح سے بہت ساری چیزیں ہم نہیں مانیں گے، قبر وغیرہ، بہت ساری چیزیں نا جو نظر نہیں آتی یا محسوس نہیں ہو سکتی نا، تو اس کو تسلیم نہیں کرتے۔ مسلمانوں کا عقیدہ یہ ہے کہ فرشتے حق ہیں، ملائکہ ملک ان کی جمع ہے، ملک ملوکہ سے نکلا ہے، رسالت کے معنی میں ہے کہ اللہ رب العزت نے ان کو کیا بنائے، مرسل بنائے۔ فرشتوں کے بہت سارے کام کیا ہے، سپرد ہے، وہ کر رہے ہیں۔ بعض فرشتے زمینی ہیں، ملائے سافل، اور بعض آسمانوں کے فرشتے ہیں، ملائے اعلیٰ اس کو کہتے ہیں۔ اور فرشتہ جو ملک ہے نا، یہ نورانی مخلوق ہے، نور کا جو عنصر ہے نا ان پر غالب ہے، اور اللہ رب العزت کی کیا کرتے، اطاعت کرتے ہیں، پلک جھپکنے کے برابر نافرمانی نہیں کرتے، اور ان کے اندر انوست اور ذکورت کی جو صفت ہی نہیں ہے۔ یعنی الملک مخلوق نورانی، یعنی ایک نورانی مخلوق ہے، یتشکل بشکال مختلفہ، مختلف شکل بھی اپنا سکتا ہے فرشتہ۔ وَلَيُوسَفُ بِالذُّكُورَةِ وَلَأُنُسَا، ان میں مذکر مؤنث مرد عورتیں نہیں ہوتی، اور تکتے نہیں ہیں، بھوک و پیاس وغیرہ ان کو نہیں لگتی۔ تو تمام فرشتے جو ہے نا ہم تسلیم کرتے ہیں، مانتے ہیں۔ والنبیین، اسی طرح سے انبیاء کرام اور رسل، سب کو ہم مانتے ہیں، 124,000 کم و بیش، کوئی عدد معین نہیں کہتے کہ بس 124,000 اس سے کم ہے، نہیں، کم و بیش کا لفظ بولتے ہیں۔ اگر کوئی نبی ہوتے سنوں کہ ہم نکال دیں، یا اگر کہیں کوئی نبی نہ ہو تو اسے داخل کر دیں، اس لیے کہتے کہ کم و بیش۔ اگر کہیں کہ صرف ایک لاکھ چوبیس ہزار ہے، تو اگر کوئی نبی ہونا تو ہم ممکن ہے اسے نکال دیں، کوئی نبی نہ ہو تو اسے داخل کر دیں، اس لیے کہتے کہ 124,000 کم و بیش۔ تو سب انبیاء کو ہم مانتے کہ وہ اللہ کی برگزیدہ، منتخب، چنیدہ بندے تھے، معصوم تھے گناہوں سے۔ ہاں، انبیاء سے لغزش وغیرہ ہو جاتی ہے، اور اسی طرح سے اجتہادی غلطی، وہ اللہ رب العزت معاف کر دیتے ہیں۔ تو تمام انبیاء کو ہم مانتے کہ وہ اللہ کی طرف سے بھیجے گئے تھے، اللہ کی کیا تھے، پیغمبر تھے، میسج لائے تھے۔ والکتب المنزلۃ علی المرسلین، اس طرح سے جو کتابیں نازل کی گئی ہیں نا انبیاء پر، رو بھی ہم مانتے ہیں، ایسا نہیں کہ کسی کتاب کا کیا کرے، انکار کرے یا تسلیم نہ کرے۔ 100 صحیفے اور 4 کتابیں سب انبیاء پر نازل کی گئے ہیں، ہم سب کو تسلیم کرتے ہیں۔ ہاں، آخر میں جو قرآن کریم نازل ہونا، یہ کتاب سب کے لیے ناسخ بنی، اور اپنے زمانے میں ہر کتاب کی تھی، حق تھی، صحیفہ حق تھا، جو دین تھا وہ حق تھا۔ بعد میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی دین سے تمام ادیان کیا ہو گئے، منسوخ ہو گئے، اپنے زمانے میں برحق تھے۔ ونشہد، اور اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ انہم کانوا علی الحق المبین، کہ صریح واضح حق پر تھے، سب کیا تھے، حق تھے۔